أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين. جوانان عزيز كون، سامعين محترم كون، چنانچن اتي درس سلسلو زكاة فطري باري نوغن چنويوت گوانا درین انشاءاللہ علاقہ سی زکاة فطری متفارق مسائل چی بخشی بیان بد. چنانچہ مسئلہ نمبر 1982 نو آیت اللہ سیستانی فقہ سے کسل جوات ضروری ان کہ انسان نسی فطرو قربہ دی قصدی کا، یعنی اللہ تبارک و تعالی خوشنودی فری من میتو، اور فطرو من میں تو وقت پینو فطری نیت بیوس دو ضرورین. مسئلہ نمبر 1983 نو کسل بیمات اگر گاسو چک رمضان پتسا دونو فطرہ منتانو دو وقفینو دو صحیح مین، یعنی رمضان پتسا دونو فطرہ من میں تو صحیح مین، اور بہتر پدوین کی رمضان کورینو کھانسا فطرہ مین. البتہ اگر رمضان پچے سا دنو گا فقیر چی شہرگوئے لا خرجہ منو، اور جب فطرہ کھوئے کا واجب گوانا کھوسی قرضو لا فطرینو شمار بیک گوانا دولا چاہ حرج مت، یعنی دنو کھوسی شہرگوئے لا خرجہ منسد، اور زالا فطرہ کھوئے کا واجب گوانا یہ قرضو کھرنا فطرینو شمار بیائیت بو بینو چاہ حرج مت. مسئلہ نمبر 1984 نو کسل بیوات ٹرو یا چیز چی جو کی فطری طریقہ من وغیرہ گوانا ضروری ان کی دو بھی نو گا یا جنس چی یا تھلوا بلوے ڈریم سے مدک پیٹ پو جو ضروری ان. اگر دو بھی نو دا ٹرو بھی نو یا گا دا چیز پو دو فطری تاریخ مین ری دو بھی نو دن چیز چی ڈریم سے دکھ تک، اور خالص مال پو سات چک تک تھون میں دکھ تک، اور ڈریم بھائی پیدا چیز پو جدا مویا استعمال بھی آئی پی قابل دکھ تک، یا دا ڈریم بھائی پی چیز پو جدا بھی آئی تو بھی نو حد سے زیادہ زحمت گوا می دکھ، یا د چیز پو کی دو ڈریم سے یوری گوانا د چیز پو ڈریم سے دکھتے ہوئے گوانا د چیز پو د حساب پو کم دکھتو کی قابل توجہ می دکھ د واقعی نو چاہ حرج مت چاہ اشکال مت د چیز پو مینوائی تو بینو، یعنی د ڈریم سے پی د چیز پو مینوائی تو بینو چاہ اشکال مت. مسئلہ نمبر 1985 نو کسل بیوات اگر گا شخص چیز سے عیبدار چیز چی فطری طریقہ منک دو اخفینو احتیاط واجب پی بنا یق سے دو کافی گوائد پی مین. مسئلہ نمبر 1986 نو کسل بیوات دسو چک پلا مندے کھئی فطرو کھو سی من وی تو دکتو کھئے فاری ضروری مین کی دگامی فطرو جنس چی شرانہ من میں تو ضروری مین. مثلاً اگر بعض افراد فطرو ٹرے شرانہ اور بعض افراد فطرو نس شرانہ من میں تو سا کافی ان. مثلاً کھوئے کا مند تروئے فطرو کھو سے من میں دکھ تک گانا دو بھی نہ تین نفر پو بھی ٹرے شران منک اور تین نفر پو بھی نس شران منک وانا دو سے کافی ہیں. مسئلہ نمبر 1987 نو کسل بیوات عید پھیاق بیکن دسو چک پلا احتیاط واجب پی بنا یقص عید پھیاق پو پچس دنو فطرہ من میت پو ضروری ہیں، لیکن اگر گاسو چک نماز عید بیا می دک اگر سو چیز نماز عید بے مین نہ دو وقفی نو فطری ادائیگی نو فطرو ادا بے آئیت پو بی نو زہر تک گور چکپا ینت کھولا. مسئلہ نمبر 1988 نو کسل بیوات
اگر گاس اچھی کسی فطری نیت بسنا کھری مالی پوشرانہ کچھ مقدار علیحدہ بک اور عید زغ ظہر وقت تک مستحق لا مین د وقفنون نام سکھو سے د مال پو مستحق لا من نہ د وقفنو فطری نیت بیوس اگر تاخیر بیائے تو بینو گا عقلی وجہ چدکتو د وقفنو چاں اشکال مت یعنی د وقفنو گور چپیت پلو چاں اشکال مت. مسئلہ نمبر 1999 کا سلبیمت اگر گا سچک عید جاگے ظہر تک فطرہ مین اور الگ سکھوسی می بیا د وقفنو دو بل ذل خواسی ادا اور قضائی نیت مبیا فطرہ من تم یعنی ادائی نیت سا اور قضائی نیت سا مبیا فطرہ من تم. مسئلہ نمبر 1999 کا سل بیمات اگر گا سچگی فطرو الگ بیک د وقفینو کھو سید چیز پو لنا نا یا چیز سید دو بھی دمال پو بھی جگی کا بطور فطرہ یق پا ین ممت. مسئلہ نمبر 1991 کا سل بیمات اگر گا سچگی چھنلا دن مال چی دکتو کہ دو بھی د مال پو قیمت پو فطرو بھی شرانہ زیادہ رکتو فطرو 25% زیادہ قیمتی رکتو د وقفینو اگر دس چکو بھی سی فطرہ مین اور نیت بک کہ یہ مال پو بھی شرانہ کچھ مقدار فطری فری قرار تامیت پو احتیاط واجب پی بنایا سے کافی مین چوبس مین. مسئلہ نمبر 1992 کا سلبیمت گا سچی سی د مال پو فطری فری الگ بے سکتوی اگر د مال پو ستورگی د وقفینو اگر کھوسی فقیر تک تھون چکپا یان مدوک تو یعنی فقیر تک د مال پو کھول تھون چکپا یانت پا کھوسی فطرہ من میتو بینو تاخیر بس رکتو یا د مال پو بھی حفاظت بیائے تو بھی نو خوشی کوتا ہی بس رکتو د وافی نو ضروری ان کہ د مال پو بھی عوض منتوں دو بھی بدل منتوں یعنی د مال پو بھی مال فطرو بھی بدل مین میں تو د وافی ضروری ان اور اگر فقیر تک تھون چک پا کھولا ان ممت پا اور د مال پو بھی حفاظت بیائے تو بھی نو خوشی کوتا ہی سا بس مدو گوانا د وقفینو کھوچا ذمہ دار مین. مسئلہ نمبر 1993 کا سل بیمات اگر فطرہ مین خان پو بھی کھرے علاقے نو مستحق تھو بدک تو د وقفینو احتیاط واجب پدوین کہ فطرو یا جگہ چگلا مکھیر اور اگر یا جگہ چگلا کھو سکھے رک اور مستحق تک تھن چک تو د وقفینو یو کافی ان د وقفینو چوبا سگت اور اگر نس رسی جگہ بھی کھا تھن مئی تو بھی کھو یا جگہ چکلا کھیرو اور د مال پو ستور گی د وقفینو ضروری ان کہ د مال پو بھی د مال فطرو بھی عوض پو من میت پو ضروری ان. وصلی اللہ علی محمد و آل محمد. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.